हेलो जी। ठंडी आ चुकी है और बैकग्राउंड थोड़ा चेंज हुआ है आज, क्योंकि भाई नीचे यार बहुत तिगड़म चल रही है, फैमिली प्रॉब्लम्स थोड़ी बहुत और एक्सक्यूज देना नहीं चाहती मैं बिल्कुल। ठंड में भाई लगकर काम करेंगे, यही चीज़ खुशी देती है, क्योंकि काम करना फील हो रहा है अब। काम करना एक अच्छी दिन भर निठल्ला लगता है, ऐसा लगता है कुछ करते नहीं है, फिर जैसे थोड़ा सा काम करते हैं ना तो खुद में लगता है यार कुछ तो है। ठीक है, अब वीडियो शुरू करते हैं। आज बात करेंगे वुमन साइकोलॉजी के बारे में। और ये वीडियो क्यों बना रही हूँ मैं, देखो भाई, आने वाले टाइम में तुम्हारी वाइफ होगी, आने वाले टाइम में तुम्हारी कोई डॉटर होगी, आने वाले टाइम में तुम्हारी लाइफ में कोई ना कोई फेमिनाइन फिगर तो होगी या भी है। लोग आजकल बिल्कुल नहीं समझ पाते कि एक फीमेल चाहती क्या है। लोग की डेटिंग, रिलेशनशिप्स, हस्बैंड वाइफ में लड़ाई, क्या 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 चीज़ें चल रही हैं। बहुत ज़रूरी बात है, ध्यान से सुनना भाई, शेयर वेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। सबसे पहले तो मैं ये बता देती हूँ भाई कि वुमन को यहाँ पे चाहिए क्या। 2025 में एक लड़की को चाहिए क्या यहाँ पे। देखो, लड़की को चाहिए सेफ्टी, सिक्योरिटी, ख़त्म, बस। सबसे बड़ी चीज़ यही चाहिए। ये पूरी जो भी यहाँ पे एरिया है, यहाँ पे अगर पूरी औरतें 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 रह रही होती तो क्या उन्हें दिक्कत आती? आती, थोड़ी बहुत दिक्कत, वो उनकी आपसी की दिक्कत होती है। एक औरत औरत को ऐसे मारती नहीं, कि ऐसा कुछ करती नहीं कि एक जो मैन होता है, जो क्रीपी मैन होते हैं यहाँ पे कुछ, वो लोग उन्हें उनकी जान पे बात आ रही है, लड़कियों की जान पे बात आ रही है। मतलब क्या हो रहा है, लड़कियां फिजिकली सेफ नहीं हो रही हैं आजकल। भाई अगर तुम्हारी लाइफ में कभी कोई फेमिनिन फिगर आए ना, तो मेक श्योर करना तुम्हें ना सबसे पहले सेफ्टी और सिक्योरिटी फील करवा दो। मैं तुम्हें बताती हूँ कैसे। देखो भाई, जैसे मैं हूँ, ठीक है, अब जैसे मैं ना, मुझे कभी बस में ट्रैवल करना पड़ा, तो मुझे कभी ट्रेन में ट्रैवल करना पड़ा, जो कि मैंने किया भी है। मेरे को ना कभी ना नींद नहीं आती, कभी मेरे को ना नींद नहीं आई है, क्योंकि मेरे को वहाँ पे सिक्योर फील नहीं होगा। एक लड़की का दिल दिमाग तब तक है ना मचलता रहता, तब तक उसको सिक्योरिटी नहीं मिल जाती। मेरे को हमेशा नींद आई है कब, जब मैं अपनी मम्मी के साथ होंगी, अपनी सिस्टर के साथ होंगी, मैं अपने घर वालों के, छोड़ो, मैं अपनी मम्मी और सिस्टर के साथ में होंगे, तब मेरे को नींद आ जाएगी। बाकी मेरे को कहीं नींद नहीं आने वाली है भाई, क्योंकि मेरे को सिक्योरिटी फील ही नहीं हो रही है। एक वुमन में तुम्हारे साथ यही चाहती है। एक वुमन का जो दिल दिमाग, तुम लोग रिलेशनशिप में हो गए, डेटिंग में कोई लड़की अच्छी लगती होगी, उसको सबसे पहले सिक्योर फील कराओ। उसको सबसे पहले ये मेक श्योर करवाओ कि तू मेरे साथ सेफ है, तेरे को कुछ नहीं होने दूंगा मैं जब तक तू मेरे साथ है। ना देखो कोई तेरा बाल बांका कर सकता है, ना ये लड़का, ना वो लड़का, ना वो कितने 25-26 आ जाए। जब उसको ये वाली फील तुम दे देते हो ना, तो वो भाई तुम्हारी दिल से रिस्पेक्ट करती है बहुत ज़्यादा। और जब तुम उसको ये सिक्योरिटी और ये रिस्पेक्टेड फील करवा रहे ना, तो उसकी बॉडी में ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो होता है वो प्रोड्यूस होता है, जो कि एक लव हार्मोन, एक बॉन्डिंग वाला हार्मोन होता है, वो प्रोड्यूस होता है ना। तो ऐसे ही एक वुमन साइकोलॉजी वर्क कर रही है कि भाई, मैं बता रही थी ना अपने, मैं अपना बता रही हूँ कि मेरे को वही इंसान अभी अच्छे लगते हैं। मैं उन लोगों से अभी बात करना पसंद करती हूँ जो कि मेरे को सेफ्टी सिक्योरिटी फील करवा रहे हैं। मेरे को एक एक मिनट के लिए वो क्रीपी भाई ना, मैं उन लोगों से बात नहीं करती। मैं बात क्यों करूँगी किसी से ऐसे, समझ रहे हो ना। सबसे बड़ी चीज़ यही है, एक आदमी कितना ही सुंदर, कितना ही लंबा, कितना ही चौड़ा, कितना ही कैसा ही हो भाई, जब तक वो सिक्योर हो और वो सारी चीज़ें फील नहीं करवा रहा ना, वो लड़की कभी नहीं टिकेगी उसके साथ, वो कट हो जाएगी। भले उसको उससे लव हो कुछ भी, एक टाइम पे कुछ भी, वो कट हो जाएगी। सेकंड और मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है कि गर्ल्स को भी कभी भी कंट्रोल होना पसंद नहीं होता है। जो वुमन होता है उसको कभी कंट्रोल होना पसंद नहीं होता है। अभी मोस्ट ऑफ द जो डेटिंग और रिलेशनशिप्स जो ब्रेक हो रही हैं, उस चक्कर में हो रही है, क्योंकि भाई एक जो मैन होता है वो खुद को सुपीरियर समझने लगता है और डोमिनेट करता है वुमन को बहुत गंदी हद तक। एक जो वुमन होती है उसको ले देख के क्या करना पड़ता है, छोड़ देना पड़ता है उसको, क्योंकि वुमन को है ना कंट्रोल होना नहीं पसंद भाई उसको। ऑलरेडी तुम खुद सोचो यार, एक वुमन को हमेशा, अभी सोसाइटी क्या सोचती है भाई कि है ना, पहले अपने फादर के कंट्रोल में, फिर हस्बैंड के कंट्रोल में, हस्बैंड मर जाए तो उसके फादर इन लॉ बोलते हैं, उनके कंट्रोल में। ये सब चीज़ें होती थी पहले। वुमन बहुत ज़्यादा यहाँ पे ट्रॉमेटाइज्ड है इंडिया में। मेरे को बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, इतनी ज़्यादा जो वुमन है जिनके अंदर टैलेंट है, जिनके अंदर बहुत सारी चीज़ें। अभी एक रील भी वायरल हो रही है जिसमें एक लड़की घूंघट तोड़ के गिटार बजा रही है, घूंघट तोड़ के गिटार बजा रही है। स्टेज डिजर्व करती है ना, वो क्यों घूंघट तोड़ के गिटार बजा रही है, समझ रहे हो। तो बात ऐसी है, यही है भाई, कि वुमन को कंट्रोल होना पसंद नहीं होता, उन पर ज़बरदस्ती, उन पर ट्रॉमेटाइज वो लोग इतनी ज़्यादा हो गई हैं ना, कि वो जो रिस्ट्रिक्शंस जो उनके पेरेंट्स, उसके फादर जो बना रहा है, उसके ग्रैंड फादर जो उसको रिस्ट्रिक्शंस जो बना रहा है, वही
چیز جب تم اس پہ کرتے ہو نا تو اس پہ پرانا جو ٹراما ہے نا وہ ایک دم سے ہٹ ہو جاتا ہے اور پھر وہ تم کو بیکار سمجھنے لگتی ہے کہ تم ایسے کر رہا ہو. دیکھو بھائی لڑکی کو لیڈ ہونا پسند ہے کہ کوئی لڑکا مجھے لیڈ کر رہا ہے, کوئی لڑکا لیڈ لے رہا ہے, وہ مجھے بتا رہا ہے ایسا کر لو ایسا کر لو, ٹھیک ہے. کنٹرول ایک الگ چیز ہوتی ہے. کنٹرول چیز ایسی ہوتی ہے کہ تم ایسا ہی کرو گے, تم ویسا ہی کرو گے. میں تمہیں بہت ضروری چیز بتا دیتی ہوں, ایک وومن کو بھلے ہی بہت لو چاہیے ہوگا, ایک وومن کو بہت پیار چاہیے ہوگا, میل فگر چاہیے رہے گا, سب چاہیے رہے گا, پر اس کو اس سے بڑی جو چیز چاہیے رہتی ہے نا اس کو فریڈم چاہیے رہتی ہے. وومن کو آج تک کسی وومن کو یہ بولنے میں مجھے بہت خراب لگتا ہے, پر کسی وومن کو ابھی تک یہی نہیں پتا کہ اصلی فریڈم کی ڈیفینیشن ہوتی ہے, اصلی فریڈم کیا ہوتی ہے. جب تم صبح 6 بجے پانی کے کنارے بیٹھو تو فیلنگ کیا ہوتی ہے, یہ سب چیزیں کیا ہوتی ہیں, بہت سی وومن کو ابھی یہی نہیں پتا. بہت سیڈ فیل ہو رہا ہے مجھے یہ بولتے ہوئے, پر جو ہے وہ ہے. ایک وومن کے ساتھ اگر تم ہو, اس کو سچ میں بھی تم پسند کرتے ہو, سب چیزیں کرتے ہو, تم کبھی اس پہ کنٹرول یا ڈومینیٹ نہیں کرو گے اس کو گندی حد تک. ڈومیننٹ یہ ساری چیزیں ایک الگ وے میں صحیح لگتی ہیں, ایک وہ الگ چیز ہوتی ہیں, اس وہ جو رومانس ہوتا ہے اس سب چیزوں میں ٹھیک لگتا ہے. بٹ یہ والی جو ساری چیزیں ہیں کہ بے وجہ ہی اس پہ ریسٹرکشنس لگانا, جیسے اس کے پاپا لگایا کرتے ہیں, جیسے اس پہ اتنا وہ ٹرامیٹائزڈ ہو گئی ہے, تو یہ کبھی مت کرنا. اگر یہ کر رہے ہو تو پھر ایک پرفیکٹ میل نہیں ہوگا بھائی. پھر تم بھی کالج میں کوئی لڑکا مان لیں امیجن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اس ایکٹیویٹی میں پارٹیسپیٹ کرو, یہ ڈانس ہے اس میں تمہیں پارٹیسپیٹ کرنا ہے, ساری چیزیں, ٹھیک ہے. وہ سیکریٹلی کہیں نہ کہیں پسند کر رہا ہے, مجھ سے کہہ رہا ہے اس میں پارٹیسپیٹ کرو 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 ایسا کر کے, ٹھیک ہے. تو یہ کون سی چیز ہو گئی, کنٹرول والی چیز. اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ میں کسی چیز میں پارٹیسپیٹ کروں تو اس کو ڈھنگ سے اپروچ کرنا چاہیے نا. تو کنٹرول کیوں کر رہا ہے, مطلب میں کیا لگا رہی ہوں بھائی تیری جو تو کنٹرول کر رہا ہے. ایسی ایک لڑکی سوچنے لگتی ہے کہ ہم ہیں کون تیرے تو ہمیں کنٹرول کر رہے ہیں. ڈیٹنگ میں بھی لڑکیاں یہ سوچنے لگتی ہیں, کیونکہ میں تمہیں کیا بتا رہی ہوں, ان کا ٹراما جو ہے وہ اتنا گندی حد تک ہٹ ہو جاتا ہے ان کو کہ نا وہ لڑائی پہ آ جاتی ہیں, وہ یہ سب چیزوں پہ آ جاتی ہیں. کیونکہ ایک وومن اس چکر میں آدھا پریشان رہتی ہے کہ اس کو پاسٹ کے ٹراماز جو اس کے گھر والے دے دیتے ہیں, کبھی کبھی بہت اسٹرکٹ فیملی والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ دے دیتے ہیں وہ ساری چیزیں, تو ڈیٹنگ میں نکل کے باہر آتی ہیں وہ چیزیں کہ یہ ہمیں کیوں کر رہا ہے ایسے کر کے. وہ اتنا غصہ نہیں ہے, اس کے جو فادر سب نے ٹراما دیا ہے نا اس چکر میں وہ تم سے یہ کہنے لگتی ہے کہ تو کون ہوتا ہے ویسا بولنا, تو کون ہے ایسا ویسا, یہ سب چیزیں. اور رہی بات کنٹرول والی, تو کبھی کسی کو فورسفلی کنٹرول کرو ہی نہیں نا. کوئی کیوں کسی کو کنٹرول کر رہا ہے یہاں پہ. ایک بات بتاؤ, تم کیا رک جا یار, کیا لے کے جائے گی, وہ وومن ہوتی ہے, کیا تم اس سے کنٹرول ہو جاتے ہو؟ ہاں ہو جاتے ہو. کب ہوتے؟ جب وہ تمہیں بہت زیادہ پسند ہے, ٹھیک ہے. تو ایک لڑکی جب تمہیں بہت زیادہ پسند کر رہی ہے نا تو وہ بھی تم سے کنٹرول ہو جائے گی. پر ایک لڑکی جب تم سے کہہ رہی ہے کہ اس کو یہ کام نہیں کرنا, وہ غلط کام ہے, اس کو من نہیں ہے, تو بھائی سمجھا نا. پھر تو کیا چاہتا ہے, تو تیرا ایگو سیٹسفائی کر رہا ہے وہاں پہ. تم لوگ اپنا ایگو سیٹسفائی کرتے ہو کہ یہ ہے تو اس کو میری بات ماننی پڑے گی. ایسا لوگ اپنے سسٹر کے ساتھ کرتے ہیں, مدر کے ساتھ کرتے ہیں لوگ اپنی. بہت غلط چیز ہے یہ, اس کو کبھی نہیں پسند آئے گا, ٹھیک ہے. اور اگر تم لوگ ایسا پھر بھی کر رہے ہو تو اس کے دماغ میں ریڈ فلیگ بن جاؤ گے, اور تم وہ چھوڑنا ہی پسند کرے گی پھر تم کو. تھرڈ اور لاسٹ پوائنٹ آ جاتا ہے ایموشنس کے اوپر. وومن کے پاس ایموشنس کوٹ کوٹ کے بھرے رہتے ہیں. وہ سب سے پہلے لاجک نہیں لگاتی کسی بھی چیز میں, سب سے پہلے وہ ایموشنس لگاتی ہیں, پھر لاجک لگائیں گی. جیسے فار ایگزامپل مان لو میرے کالج میں کسی نے مجھ سے بولا ہے ڈانس میں پارٹیسپیٹ کرو, ٹھیک ہے. غصے میں بولا میں سے, میں سب سے پہلے نا اس کی ٹون دیکھ کے اپنے ایموشنس میرے باہر آئیں گے. میرے کو غصہ والے ایموشن آ جائیں گے. اس تو برے طریقے سے کیوں بولا, میں لاجک نہیں لگاؤں گی کہ مجھ سے کیوں بول رہا ہے, کس چیز میں بول رہا ہے, کیوں کرنا ہے, ایسے میں سوچوں گی نہیں. پہلے میرے کو جس ٹون میں بول رہا ہے, کچھ کر رہا ہے, میں اس پہ وہ کر جاؤں گی. سچ میں وہ میں ایسے کرتی ہیں بھائی. اور اس نے میرے کو وہیں پہ بہت اچھے سے بولا ہے کہ آپ کیا میں پارٹیسپیٹ کر لو گے, کیونکہ ہمیں کسی کی ضرورت پڑ رہا ہے. ایسا ہے کہ اس نے اچھے سے بولا نا, تو میرے کو اس کا جو اچھا والا جو ٹون ہے نا اس چکر میں میرے کو لگے گا ہاں کر لو. اس کے بعد میں لاجک لگاؤں گی کہ ایسا ویسا, سمجھ رہے ہو, مطلب سمجھ رہے ہو آئی تھنک. وہیں جو میل ہوتا ہے سب سے پہلے وہ لاجک لگاتا ہے, اس کے بعد وہ ایموشنس لگاتا ہے. وومن کا جو ہارٹ ہوتا ہے وہ میل سے کہیں زیادہ سافٹ وومن کا ہارٹ ہوتا ہے. وہ بہت زیادہ جلدی ہرٹ ہو جاتی ہیں, ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. لڑائی میں بھی تم لوگ دیکھنا, لڑکیاں کبھی کبھی اس لیے ریئیکٹ کر جاتی ہیں کہ تمہاری ٹون کیسی تھی اس ٹائم پہ. تمہاری خراب ٹون کے ساتھ تم بات کرو, لڑکیاں اس چیز کو برا سمجھ لیں گی, بھلے ہی تم لوگ نہیں ہو اس ٹائم پہ خراب. وہ تمہاری ٹون کیسی ہے, تم لوگ کیسے بہیو کر رہے ہو, ایک ایک ورڈ کے چکر میں بھی ان کو کبھی کبھی برا لگ جاتا ہے.
بنائی باڈی ایسی گئی ہے تو ہم بھی کیا کریں بھائی. لگتا ہے برا ہے ہم لوگ تھوڑے سے ویسے ایموشنل پھول یا جو بھی بول لو یار, ایموشنس کے بیچ میں آ جائیں گے ہر چیز میں. جاتے جاتے یہ بولوں گی, جانا کیا رہی ہوں میں, واپس آؤں گا اگلی ویڈیو میں. بس میں یہ بول رہی ہوں کہ لڑکیاں زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہوتی ہیں. اگر کوئی انہیں ڈھنگ سے سمجھ رہا ہوتا ہے, کوئی ان کو سچ میں سمجھنا چاہتا ہے نا, تو وہ ان کا جو سافٹ سائڈ ہوتا ہے وہ نکل کے باہر آتا ہے. وہ 10x زیادہ ایفرٹ لگاتی ہیں, اور 10x زیادہ سپورٹ کرتی ہیں, اور 10x زیادہ دے دیتی ہیں خود کو, ایفرٹس لگاتی ہیں لڑکیاں بہت حد تک. دیکھا ہے میں نے, یہ چیز کوئی بنا کے نہیں بول رہی ہوں, دیکھا ہے, خود ایسا کرا ہے, اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو بتایا میں نے تمہیں, آئی ہوپ تمہارے کام میں آئے گا. وومن سائیکولوجی سے ریلیٹڈ اور زیادہ ویڈیوز چاہیے تو مجھے بتانا, بنائیں گے ویڈیوز. اوکے, ٹھنڈ بڑھ رہی ہے, جانا چاہیے. اللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اوکے, دھیان رکھو بھائی, کام کرتے رہو اپنی لائف میں, ٹھیک ہے, ملتا ہے.